بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله خدمت خلق کمیٹی رحمانیہ مسجد بارا پیر کراچی کے تمام ممبران جن میں محترم ثاقب بھائی نوید بھائی راحیل بھائی فرحان بھائی اور دیگر احباب ہمارے ساتھ یہاں سندھ میں جو نلکے لگائے جاتے ہیں یہاں ہم جناب محترم شیخ عبد الغفار ناصر حافظ اللہ کے پاس تشریف لائے ہیں ان کے دارے میں مدرسہ ابی علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ جمعیت احمدی سندھ کے زیر نگران چل رہا ہے ہمارے جس کے امیر محترم حضرت شیخ ابن ناصر رحمانی حفظ اللہ تعالیٰ ہیں تو یہاں پر ہم نے ان کی ان کاوشوں کو دیکھا تو ہم نے چاہا کہ ایک ویڈیو کلپ بنایا جائے اور لوگوں تک یہ میسج پہنچایا جائے ان کے اس عمل کا کہ یہ جو نلکہ لگواتے ہیں غریب گھرانوں میں غریب غربا کے جو گوٹ ہوتے ہیں وہاں پر ان کا ہدف یہ ہوتا ہے کہ یہ یہاں سے نلکے کے بدلے ایک ایک بچہ بچی ان سے حاصل کریں اور اپنے مدرسے میں ان کا داخلہ کروائیں پھر وہاں انہیں قرآن و سنت کی صحیح منہج حقہ کی تعلیم دیں اور پھر وہ بچے یہاں سے مکمل تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنے گاؤں گوٹھوں میں جب جائیں تو وہاں پر اس تعلیم کو فروغ دیں اور الحمدللہ ہمیں شیخ محترم نے چند گوٹھ ایسے دکھائے بھی جہاں مساجد جماعت کی قائم ہے جمعیت اہل سندھ کے زیر نگران وہاں پر ان کے مدرسے سے طلباء فارغ ہو کر وہاں واپس اپنے گوٹھوں میں گئے اور وہاں دین حق کا منہج حق کا کام کر رہے ہیں تو ہماری دیگر احباب سے گزارش ہے جو اس کار خیر میں حصہ لینا چاہیں تو بھرپور حصہ لیں اس ٹیم کے ساتھ حصہ لیں تاکہ یہ ٹیم یہ بھی خود شیخ محترم اپنی زبان میں آپ کو بتائیں گے ان شاء اللہ تاکہ ہمارا صحیح محلے میں ملایا دیا ہوا پیسہ صحیح جگہ پہنچے اور اس سے خوب جو ہے وہ فائدہ بھی حاصل کیا جا سکے شیخ محترم آپ کو بتائیں گے بارک اللہ فیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ ہمارے پاس الحمدللہ فیصل بھائی جامع مسجد رحمانی اہل حدیث بوہرا پیر سے آئے ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ان کی ٹیم کا بھی اور جو بھی ڈونر حضرات ہیں جو اس پہ خرچ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے صدقہ جاریہ قبول فرمائے ان کو صرف پانی پلانے کے پیچھے ایک ہدف رکھنا چاہیے سوچنا چاہیے کہ یہ نلکا صرف ہمارا پانی نہیں پلائے گا بلکہ اس کے پیچھے جو ہے نا انشاءاللہ ان گاؤں کے اندر دعوت و توحید پھیلے گی انشاءاللہ ہمارا ایک مقصد ہے کہ جس طرح یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا وہ علم لگا ہوا ہے اور اسی طرح اور بھی دیگر اغیار کی دعوت جو ہے نا وہ پھیل رہی ہے تو ہمارے بھی اس ہینڈ پمپ کے پیچھے ایک ہدف ہونا چاہیے کہ گاؤں گاؤں کریا کریا جو ہے نا ایک دعوت توحید صحیح منہج کے طور پر جو ہے نا لوگوں کے اندر جائے اور جس جہاں پر نلکا لگے وہاں ہمارا رابطہ ہو ان ساتھیوں کے ساتھ ان کو ہر 15 دن کے بعد 20 دن کے بعد ان کو دعوت دی جائے اور اسی طرح وہاں سے ہم پھر طالب علم اٹھاتے ہیں بچے اور بچیوں کی صورت میں ان کو ہم اپنے جامعہ میں داخل کرتے ہیں اور پھر ان کے گھروں کے اندر انشاءاللہ تبدیلی آئے گی آہستہ آہستہ یہ خرافات یہ اختلافات یہ بدعات یہ شرک ختم ہوگا اور انشاءاللہ دعوت و سنت کے جھنڈے بلند ہوں گے انشاءاللہ تعالی بلند ہوں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم جو ہے مورو شیر کے گوٹ کالو خان خوسوں میں موجود ہیں یہاں جو ہے پانی کی بورنگ کی جا رہی ہے ہینڈ پمپ لگایا جا رہا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خدمت کمیٹی کی ٹیم پوری موجود ہے الحمدللہ یہاں پہ یہ گوٹ ہے اس میں کافی جو ہے سارے کچے گھر ہیں دیکھ سکتے ہیں آپ یہ لائن سے گھر بنے ہوئے سارے کچے پورا گوٹ ہے پوری وہاں دور تک بھی آپ کو دکھایا جا سکتا ہے یہاں پہ انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ 4 سے 5 ہینڈ پمپ لگائیں الگ الگ گوٹ ہے یہ جی ساتھیوں نے اس کارے خیر میں حصہ لیا اللہ ان سے قبول کر لے یہ ہینڈ پمپ لگایا جا رہا ہے پوری ٹیم یہاں موجود ہے